صبح شام کی مسنون دعائیں. جو شخص صبح شام 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے, یعنی صرف اتنا, تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ معاف فرما دیں گے, اگرچہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہو. اس کی عادت کیسے ڈال سکتے ہیں آپ؟ کیونکہ مصروف ہے نا سب, تو اتنا وقت تو نہیں ہوگا کہ جا نماز پہ بیٹھ کے 100 دفعہ پڑھ کے پھر اٹھے. کوئی ایک خاص کام جو آپ کو روز کرنا ہے, تو اس خاص کام کے ساتھ آپ ایک خاص ذکر جو ہے وہ اپنا باندھ لیں. ایک تو ہے نا کہ ہر وقت کوئی بھی ذکر آپ کریں, لیکن یہ جو مخصوص اذکار بتائے گئے مخصوص اوقات میں کرنے کے, تو ان کا فائدہ جب ہی ہوتا ہے جب ہم ان کو اوقات کی پابندی کے ساتھ کرتے ہیں. اور اصل میں اس کے پیچھے حکمت بھی یہی ہے وقت بتانے کی, کہ پھر انسان اس میں مس نہیں کرتا. صبح ہوئی, اللہ کی یاد آئی, اور سنت کے مطابق جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ ذکر کرنا. ویسے تو آپ کوئی بھی کر سکتے ہیں, ہر ذکر میں فائدہ ہے, لیکن آپ کے نقش قدم پہ چلنا, جہاں آپ نے قدم رکھا وہیں پیچھے رکھنا, اس کا لطف ہی کچھ اور ہے. ٹھیک ہے نا, یعنی اس میں تھوڑا فرق ہو جاتا ہے. پھر چلیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صبح و شام 3-3 مرتبہ یہ دعا پڑھنے والا دن اور رات کی تکلیفوں اور نقصان سے محفوظ رہتا ہے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. صبح و شام اس اللہ تعالی کا نام لیتا ہوں جس کے نام کی وجہ سے زمین و آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی, اور وہ سننے اور جاننے والا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو بھی روزانہ صبح و شام 3-3 مرتبہ پڑھتے تھے. اللہم عافنی فی بدنی, اللہم عافنی فی سمعی, اللہم عافنی فی بصری, لا الہ الا انت. اس دعا کو آپ صبح اور شام کے مثلا سنت کے بعد یا فرض کے بعد اگر مقرر کر لیں تو انشاءاللہ تعالی پھر بھولیں گے نہیں. اے اللہ میرے بدن میں عافیت عطا فرما, اے اللہ میری سماعت میں عافیت عطا فرما, یعنی میرے کان ٹھیک رکھ. اے اللہ میری بینائی میں عافیت عطا فرما, آپ کے سوا کوئی بھی معبود نہیں ہے. کیونکہ انسان کی جسمانی صحت اس کی عبادت کے لیے, اس کے کام کاج کے لیے, فرائض کی ادائیگی کے لیے بہت ضروری ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3-3 بار صبح اور شام یہ پڑھتے تھے. اب ویسے تو آپ ایک بار بھی پڑھ سکتے ہیں, لیکن اصل سنت کیا ہے پھر 3 بار پڑھنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو, یعنی جو شخص سورہ اخلاص, سورہ فلق اور سورۃ الناس صبح و شام 3-3 بار پڑھے گا تو وہ ہر قسم کی آفت سے محفوظ رہے گا. ترمذی کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ہر صبح و شام یہ دعا مانگنے کا حکم دیا تھا. یعنی آپ نے اپنی بیٹی کو یہ دعا سکھائی تھی. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث فاصلح لی شأنی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین. اے ہمیشہ زندہ اور قائم رہنے والے, آپ ہی کی رحمت کا واسطہ دے کر فریاد کرتا ہوں کہ میرے سب کاموں کو درست کر دیں, اور مجھے میرے نفس کی طرف پلک جھپکنے کی دیر کے لیے بھی حوالے نہ کریں. اس کا کیا مطلب ہے؟ مجھے میرے نفس کے حوالے ایک پلک جھپکنے کی دیر بھی نہ کریں. کیوں؟ مجھے مسلسل اپنی حفاظت میں رکھیں, میں بھٹکنے نہ پاؤں. وَمَن يَكْفُر بِالطَّاغُوتِ, تو طاغوت میں سب سے پہلے خود اپنا نفس آتا ہے. اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ. اور اگر انسان اپنے نفس کی باتیں ماننے لگ جاتا تو کبھی بھی پھر وہ اللہ کی بات نہیں ماننے دیتا. تو انسان نفس کے حوالے ہوا نہیں اور پھسلا نہیں اور گیا نہیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے یہ دعا بھی بہت اہم ہے اور بہت ضروری ہے. تو نفس کے حوالے ہونے کا مطلب کیا ہے؟ برائی کی طرف جانا. اور اس میں آپ دیکھیے کہ آپ سارا دن عہد کریں گے میں نے یہ نہیں کرنا, ایسا نہیں بولنا, ایسا نہیں کرنا, اور لمحے بھر کے لیے کیا ہوتا ہے, منہ سے بات نکل جاتی, آپ ایک دم غصے میں آ جاتے ہیں, آپ ایک دم وہ کہہ آتے ہیں جو سویر سے وعدہ کر رہے تھے شام تک کہ اب آج سے میں نے یہ جملہ نہیں بولنا یا یہ کام نہیں کرنا. وہ لمحے بھر کے لیے آپ نفس کے حوالے ہوئے اور گئے. تو یہ دعا بہت ہی زبردست دعا ہے کہ یار میں تو اپنے آپ پر, خود پر ایک لمحے کے لیے بھی بھروسہ نہیں کر سکتا, لمحے کے لیے بھی مجھے نہیں ادھر جانا, کیونکہ ہمارے ساتھ نفس بھی ہے, شیطان بھی ہے. تو یہ ایسے دشمن ہیں, ایسی طاقتیں ہیں کہ جن کا مقابلہ ہم تنہا نہیں کر سکتے, یہ صرف اللہ کی مدد سے ہو سکتا ہے. اس لیے صبح اور شام, ورنہ بعض اوقات انسان کہے ایک دفعہ تو مانگ چکا اب اور کیا مانگنا, روز کیا یہی مانگنا. یعنی آپ کے ذہن میں یہ آ سکتا ہے کہ سویرے بھی مانگو شام بھی مانگو وہی وہی باتیں, پھر ریپیٹیشن. اس ریپیٹیشن کی ہر سویر کو ضرورت ہے اور ہر شام کو ضرورت ہے.
کہ ہم بھولنے والے ہیں. پھر سید الاستغفار, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے صبح و شام صدق دل سے سید الاستغفار کو پڑھا اور اسی دن یا رات فوت ہو گیا تو وہ جنت میں داخل ہوگا. اب آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے بخشش کے کتنے سامان کیے ہیں, ایک چیز کر لو, دوسری کر لو, تیسری کر لو, یعنی یہی اس کی رحمت ہے کہ اس نے چھوڑا نہیں بھٹکنے کے لیے, یا اللہ بندوں پہ ظلم نہیں کرتا. لیکن اگر بندے خود ہی غفلت کا شکار رہے اور کسی بھی چیز سے فائدہ نہ اٹھائیں تو پھر جبر نہیں کرتا اللہ تعالیٰ. سید الاستغفار یہ ہے, اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. اے اللہ, آپ ہی میرے رب ہیں, آپ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, آپ نے مجھ کو پیدا کیا ہے اور میں آپ کا بندہ ہوں, اور میں اپنی طاقت کے مطابق آپ سے کیے ہوئے عہد اور وعدے پہ قائم ہوں. میں اپنے برے اعمال کے وبال سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں. میں آپ کی نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں, یعنی جو بھی آپ نے نعمتیں مجھ پر کی ہیں ان سب کا اعتراف کرتا ہوں, اور اپنے گناہوں کا بھی اعتراف کرتا ہوں. یعنی ایک طرف تو نے مجھے اتنا کچھ دیا اور دوسری طرف میرے گناہوں کے ڈھیر ہیں. آپ میرے گناہوں کو معاف فرما دیجئے, کیونکہ آپ کے سوا کوئی بھی گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا. یعنی کسی انسان, کسی جن, کسی فرشتے کے اختیار میں نہیں کہ وہ بندے کے قصور معاف کر سکے. اصل معافی اللہ ہی کی طرف سے ہے.